भाइयों दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक इंसान को कामयाब देखना चाहते हैं। किसी इंसान को भी अल्लाह पाक ने जहन्नम के लिए पैदा नहीं किया। हर एक इंसान को अल्लाह पाक जन्नत में देखना चाहते हैं। उलमा से सुना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितने इंसान पैदा किए उतने ही इंसानों के लिए अल्लाह पाक ने जन्नत भी बनाई है। और उलमा फरमाते हैं जब बहुत से लोग अपनी बदअमालियों की वजह से बदकिस्मती से जहन्नम में चले जाएंगे तो अल्लाह पाक उसी वक्त जन्नत का बहुत सा हिस्सा खाली रह जाएगा, तो अल्लाह पाक उसी वक्त एक मखलूक पैदा कर देंगे जिसकी वजह से जन्नत भर जाएगी। तो अल्लाह पाक हर एक इंसान को कामयाब देखना चाहते हैं। एक माँ नहीं देखना चाहती मेरा बेटा नाकाम हो जाए, एक बाप नहीं देखना चाहता अपने बेटे की नाकामी को, एक दोस्त को नाकाम होना देखना नहीं चाहता, एक भाई को नहीं चाहता। इतने करीम अल्लाह जिसके करम की इंतहा नहीं, जिसकी मोहब्बत की इंतहा नहीं, वो अल्लाह जो कितने मोहब्बत करने वाले हैं। मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या हम बार बार सुनते हैं कि कारून के लिए जब अल्लाह पाक ने ज़मीन मूसा अलैहिस्सलाम के ताबे की, लंबा वाक़या इख्तिसारन अर्ज कर देता हूँ कि ज़मीन आपके ताबे है, ए मूसा जो इसको हुक्म दो ज़मीन मानेगी। अल्लाह पाक कितने करीम है। ये ज़मीन रोज़ अल्लाह से पूछती है, अर्ज करती है। जब इसके ऊपर गुनाह हो रहा होता है तो अल्लाह पाक से अर्ज करती है ये ज़मीन कि अल्लाह मेरे ऊपर ये आपकी नाफरमानी करता है, मुझे इजाज़त दे कि इसको निगल लो। अल्लाह पाक फरमाते हैं अगर मेरा बंदा है तो मैं अपने बंदे का मौत तक इंतज़ार करूँगा कि मेरी तरफ लौट के आएगा, मैं इसको माफ़ करूँगा। और अगर तूने पैदा किया तो जो करना चाहते कर ले। इसी तरह आसमान जब अल्लाह की नाफरमानी देखता है, आसमान रोता है, सूरज रोता है, और ये समंदर की हर मौज अल्लाह पाक से इजाज़त तलब करती है कि अल्लाह मुझे इजाज़त दे, ये बंदे मेरे सामने आपकी नाफरमानी करते हैं, या अल्लाह इजाज़त दे कि इनको अपने अंदर हम ले ले, इनको गर्क कर दे। ये सुनामी क्या है? कहते फलाने मुल्क में सुनामी आया और फलाने मुल्क में सुनामी आया। सुनामी समंदर के अंदर एक मौज पे काबू हो गई, वो मौज उठी और पूरे मुल्क को लपेट में ले लिया। बड़े मलदार मुल्क सेकंडों के अंदर कंगाल बन गए। हर मौज अल्लाह पाक से इजाजत लेती। अल्लाह पाक फरमाते मैं अपने बंदे का मौत तक इंतजार करूंगा, मेरा बंदा मेरी तरफ लौट के आएगा, मैं अपने बंदे का इंतजार करता हूं। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने फरमाया जमीन आपके ताबे है, जो कारून के मुतालिक हुक्म दो ये जमीन अमल करेगी, मानेगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने जमीन को फरमाया इसको पकड़। जब जमीन ने पकड़ा, कारून के पाँव धस गए जमीन में, यानी पाँव, कारून समझ गया, फंस गया। कारून चीखने लगा, चिल्लाने लगा, ए मूसा मुझे माफ कर दे, ए मूसा माफ कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम बार बार यही हुक्म देते रहे। आखिर में जब जमीन के अंदर धस गया, अल्लाह पाक ने फरमाया ए मेरे कलीम, ए मेरे मूसा, तेरा दिल कितना सख्त था, तुझे पुकारता रहा, तुझसे माफी मांगता रहा, तूने माफ न किया। मेरे इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरे उलूए शान की कसम, मुझसे एक मर्तबा माफी मांगता, मैं इसको माफ कर देता। अल्लाह पाक कितने करीम अल्लाह है, कितने रहीम अल्लाह है। उलमा से सुना है ये किरामन कातिबीन के एक दाएं कंधे पे फरिश्ता बैठा है। यह अल्लाह पाक का एक तकवीनी निज़ाम है जो नज़र नहीं आता। मौत के वक़्त पे ये धोखे की आंख जब बंद हो जाएगी ये सारा निज़ाम नज़र आ जाएगा। बाएं कंधे पे गुनाह लिखने वाला फरिश्ता, दाएं कंधे पे नेकियां लिखने वाले फरिश्ता। तो उलमा फरमाते हैं ये बाएं कंधे वाला मामूर है, दाएं कंधे वाला अमीर है। अमीर से पूछ के काम करता है। जब इंसान नेकी का इरादा करता है तो दाएं कंधे वाला फौरन इरादे पे एक नेकी लिख देता है। साथी कहते हैं इरादे पे नेकी मिलती है, नहीं, हर इरादे पे किधर नेकी मिलती है? गुनाह के इरादे पे तो नहीं, नेकी के इरादे पे नेकी मिलती है। और जब अमल कर लेता है तो अमल को इरादे पे फौरन नेकी लिख लेता है, कैसा ना हो इरादा तब्दील ना हो जाए। और फिर जब अमल कर लेता है तो 10 गुना से 700 गुना तक बढ़ा देता है। और बाज़ नेकियों पे तो अल्लाह पाक अजर अजीम देते हैं। अजर अजीम का सिवाय अल्लाह के किसी को पता नहीं। किसी ने एक बुजुर्ग से पूछा, ये तबलीग वाले बड़े सादे हैं, 7 लाख की बात करते हैं, 49 करोड़ की बात करते हैं। हालांकि यह हदीस में है, इस तरह नहीं है कि माली इबादत 1 रुपए के बदले में 7 लाख गुना अल्लाह पाक बढ़ा देते हैं, और जानी इबादत जो है माली इबादत का 700 गुना बन जाती है। तो 700 ज़रबे 7 लाख 49 करोड़
لیکن وہ عالم نے فرمایا واقعی تبلیغ والے تو سادے ہیں، یہ 49 کروڑ 7 لاکھ، حالانکہ اللہ پاک تو اس کام پہ اجر عظیم عطا فرماتے تھے۔ اجر عظیم فرماتے، ریت کے کتنے ذرے ہیں یہ تو کوئی گن سکتا ہے، سمندر کی کتنی جھاگ ہے، درختوں کے کتنے پتے ہیں یہ تو گنتی میں آ سکتی ہے۔ اجر عظیم سوائے اللہ کے کسی کو پتہ نہیں کہ کتنا بڑا اجر اللہ پاک عطا فرماتے۔ تو وہ فرشتہ عمل پہ پھر یہ لکھتا ہے، بائیں کندھے والا فرشتہ یہ مامور ہے، جب ارادہ کر لیتے گناہ کا تو بائیں کندھے والا امیر صاحب سے پوچھتا ہے لکھو، کہتے نہیں ابھی تو ارادہ کیا ہے، شاید ارادہ بدل جائے، خیر ہے ابھی نہ لکھو۔ پھر جب کر لیتا ہے کہتے اب لکھو، یعنی ابھی نہ لکھو، شاید توبہ کر لے، شاید معافی مانگے۔ جب تبدیلی کا وقت آ جاتا ہے، فرشتے رات کے فرشتے جاتے ہیں، دن والے آتے ہیں، دن والے جاتے ہیں، رات والے، اب یہ فرشتہ عرض کرتے اب کیا کروں؟ کہتے ٹھیک ہے لکھو، لیکن ہر گناہ کے بدلے میں ایک گناہ لکھو، اس سے زیادہ نہ لکھو۔ اتنے کریم اللہ، یہ چاہتے میرے بندے ناکام ہو جائے، بالکل نہیں چاہتے میرے بندے ناکام ہو جائے، لیکن بندے ناکام ہوتے کیوں ہے؟ جہاں پہ اللہ نے کامیابی رکھی ہے وہاں پہ ڈھونڈتے نہیں ہے، جہاں پہ رکھی نہیں ہے وہاں پہ ڈھونڈتے پھرتے ہیں، وہاں پہ ملتی نہیں ہے۔ کامیابی ملک کے مل جانے کا نام کامیابی نہیں، مال کے مل جانے کا نام کامیابی نہیں، گاڑیوں کے مل جانے کا نام کامیابی نہیں، بلکہ اللہ پاک فرماتے ہیں وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اللہ پاک کا راضی ہونا یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور فرمایا وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ پاک کا راضی ہونا بہت بڑی بات ہے، وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اللہ پاک کا مل جانا، جس کو اللہ ملا اس کو سب کچھ ملا، اور اللہ پاک ملتے ہیں دین کے راستے سے، بے دینی کے راستے سے کبھی بھی اللہ پاک نہیں ملتے۔ اور دین کیا ہے؟ آسان سا، ہمارے حضرات آسان سی بات کرتے ہیں کہ ہر کام میں اللہ پاک کا حکم ٹوٹنے نہ پائے، نبی کا طریقہ چھوٹنے نہ پائے، یہ دین ہے۔ جس کام میں تم لگے ہو، جس شغل میں لگے ہو، جس جگہ لگے ہو، وہاں پہ دیکھو کہ اللہ کا حکم ٹوٹنے نہ پائے، نبی کا طریقہ چھوٹنے نہ پائے، بس تم اس عمل میں کامیاب ہو۔ انبیاء علیہ السلام اس دین کی محنت کرتے تھے، اس دین کی برکت سے فرماتے نتیجے کی جگہ دنیا نہیں ہے۔ کسی کو دھوکہ لگ جائے کہ دنیا نتیجے کی جگہ نہیں ہے، دنیا تو عمل کا میدان ہے، نتیجے کی جگہ تو آخرت ہے، اور آخرت میں فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا، جنت میں پہنچا دیا گیا، فقد فاز، یہی کامیاب ہے۔ جب قیامت کے دن نتیجہ آئے گا تو فرمایا جس کو جنت کی انٹری مل گئی، جنت کا سرٹیفکیٹ مل گیا، تو یہ آدمی کیا نعرہ لگائے گا؟ جس کو دائیں ہاتھ کا عمل نامہ ملا وہ کہے گا ہاؤ مقرؤ کتابیہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ فہو فی عیشۃ راضیہ، کہتے جس کو دائیں ہاتھ میں عمل نامہ ملا یہ نعرہ لگائے گا، جیسے ہم خوشی میں نعرہ لگاتے یہ بھی ایک نعرہ لگائے گا، اقرؤ کتابیہ، کہے گا میرا عمل نامہ پڑھ لے، مجھے جنت کا سرٹیفکیٹ مل گیا، میں تیاری کرنے والا تھا، مجھے یقین تھا کہ میں نے حساب دینا ہے، اس دن کے لیے میں نے تیاری کی تھی، آج میرا عمل نامہ دیکھ لے، مجھے کامیابی کا سرٹیفکیٹ مل گیا، میں پاس ہو گیا۔ کامیابی تو جنت میں ملے گی، لیکن دنیا میں فرماتے دنیا تو نتیجے کی جگہ نہیں ہے، لیکن اس دین کی برکت ہے، فرمایا اس دین کی برکت سے دنیا میں اللہ پاک حیاتن طیبہ نصیب کرتے ہیں، نتیجہ تو وہاں پہ ملے گا، تمہارا جان مال تو جنت کے بدلے میں خریدا جا چکا ہے، تو جو عمل کرتا ہے اس کا رزلٹ تو جنت کی شکل میں تمہیں ملے گا، لیکن اس زندگی کی برکت ہے دنیا میں بھی اللہ پاک حیاتن طیبہ نصیب کر دیتے ہیں۔ یہ ایسے ہے جیسے عام مثال سے بات سمجھ آتی ہے، بعض ہوٹلوں میں ہوتا ہے کہتے کہ سالن لے لو روٹی فری میں مل جائے گی، سالن کی قیمت دے دو روٹی تمہیں فری میں مل جائے گی۔ اب اگر کوئی کہے کہ خیر میں سالن نہیں لیتا روٹی فری میں دے دو، تو وہ کہیں گے ایسے کے لیے ہمارا ہوٹل نہیں، وہاں پہ پاگل خانہ ہے، ایسا کوئی نہیں ہے کہ یہ تو سالن کے ساتھ ہم روٹی فری دیتے ہیں، سالن کوئی نہ لے اس کو نہ سالن ملے گا نہ روٹی ملے گی۔ اسی طرح کوئی چاہے کہ دین کی وجہ سے ٹھیک ہے میں جنت نہیں چاہتا بس دنیا کی زندگی بن جائے، سب کچھ کے ہوتے ہوئے پریشان ہو جائے گا۔
हयातन तय्यबा फरमाते, हयातन तय्यबा चीजों के मिलने का नाम नहीं है, माल के मिलने का नाम नहीं है, गाड़ियों के मिलने का नाम नहीं है। ये चंद हालात है जिसको अल्लाह पाक इंसान के रूह पे उतारते हैं, और जब वो हाल आ जाता है तो पता चलता है ये आदमी कामयाब है। सबसे पहला हाल यह है कि दीन वाला आदमी पुरसुकून हो जाता है। ये सुकून खुदा की कसम सारे दुनिया का माल किसी को मिल जाए, सुकून को ये नहीं खरीद सकता। बल्कि पिछले 100 साल में दुनिया के मालदार तरीन 100 आदमी जो मरे हैं उन पे तहकीक हो गई कि ये किस वजह से मरे हैं। 3 बातों के अलावा कोई बात उनकी और सामने नहीं आई। या तो उनको डिप्रेशन की वजह से मरे, या खुदकुशी की वजह से मरे, या उन्होंने इतने परेशानियों में इतने ड्रग्स मनशियात इस्तेमाल किए जिसकी वजह से मर गए। इसके अलावा कोई वजह नहीं है। अल्लाह पाक दीन की बरकत से सुकून देते हैं, और दीन की बरकत से अल्लाह पाक इज्जत देते हैं। दीनदार लोगों को अल्लाह पाक इनके नामों में भी इज्जत रखते हैं। सबसे ज्यादा इज्जत वाले इंसान, सबसे ज्यादा अल्लाह के करीब इंसान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाम भी लो तो उनको इज्जत के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद शरीफ उन पर पढ़ो। उसके बाद अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनके साथ भी इज्जत के साथ नाम लो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु, रज़ियल्लाहु अन्हा, रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन, बुजुर्गान दीन रहमतुल्लाह अलैह। किसी बादशाह के साथ भी आता है, कभी अकबर, कभी शाहजहां, हुमायूं। हाँ, जिस बादशाह की भी जिंदगी में दीन था, उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, जिसके बारे में आता है एक मरतबा एक आदमी आया उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह के बाद खलीफा थे यजीद बिन अब्दुल मलिक। यजीद बिन अब्दुल मलिक के पास एक आदमी आया, कहा कि एक जमीन थी, मुझे आपके वालिद अब्दुल मलिक ने भी दी थी, फिर वलीद ने भी मुझे वो जमीन दी, फिर सुलेमान ने भी वो जमीन मुझे दी, फिर उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह आए, उन्होंने मुझसे वो जमीन वापस ले ली। अब आप आ गए, मुझे ये जमीन दे दे जो मुझे आपके वालिद ने दी थी, आपके बड़े भाइयों ने दी थी। कहा दोबारा तू ये बात दोहरा दे, किस तरह हुआ? कहा एक जमीन का टुकड़ा था, ये मुझे अब्दुल मलिक ने भी दिया था, फिर वलीद बिन अब्दुल मलिक ने भी दी, फिर सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने भी दी, फिर उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने मुझसे वापस ले ली। अब कहा जालिम इंसान, जिन्होंने तुझे जमीन दी तू तो उनके नाम ऐसे लेते, अब्दुल मलिक और वलीद और सुलेमान, और जिसने तुझसे ली उसको तू रहमतुल्लाह अलैह दुआ देता है। कहा मैं भी तुम्हें नहीं देता। मेरे भाई दोस्तों, ये इज्जत है, मरने के बाद भी इज्जत अल्लाह पाक देते हैं। उनके नामों में भी, उनके जगहों में भी इज्जत। जिन जगहों पे वो रहते थे, अजमेर शरीफ, यानी अजमेर शरीफ, कहा कि यहाँ पे एक शरीफ इंसान गुजरा, उस जगह का नाम भी मुअज़्ज़ज़ बन जाता है। अल्लाह पाक सुकून देते हैं, अल्लाह पाक राहत देते हैं, अल्लाह पाक इज्जत देते हैं, अल्लाह पाक महबूबियत देते, अमूमी महबूबियत देते हैं। अल्लाह पाक जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इल्का करते कि मैं इस फलाने बंदे से मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह की मोहब्बत की वजह से जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी मोहब्बत करते हैं, और जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमानों में ऐलान करते जिसकी वजह से आसमानों के फरिश्ते इस इंसान से मोहब्बत करने लगते। फिर जमीन के लोगों में ऐलान हो जाते तो मोहब्बत अमूमी, सारे लोग उससे मोहब्बत करना शुरू कर देते। महबूबियत अल्लाह रब्बुल इज्जत देते, दीन की बरकत से ये सब कुछ मिलता है। बेदीनी पे, बल्कि पूरे कुरान के वाक़यात का निचोड़ खुलासा किया है कि बेदीन आदमी को नमरूद की हुकूमत दे दो, फिरौन की सल्तनत दे दो, कारून के खजाने दे दो, को में सबा के बागात दे दो, को में शुएब की मंडियाँ दे दो, को में समूद की सनत व हरफत दे दो, को में नूह की अक्सरियत दे दो, को में आद की ताकत दे दो, बेदीन इंसान फिर भी नाकाम है। और दीनदार इंसान अगर उसकी गर्दन इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरह छुरी के नीचे आ जाए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह कोई आग के अंदर उसको डाल दे, और दीनदार इंसान यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह कोई कुएं में फेंक दे, या दीनदार इंसान यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह जेल में चला जाए, या दीनदार इंसान अय्यूब अलैहिस्सलाम की तरह करंतीना में चला जाए,
हमारे तो 15 दिन के करंटीना से साथी डरते थे, वो करंटीना में डालते। अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 साल करंटीना में रहे, सिर्फ बीवी पास थी, बाकी करंटाइन। दीनदार इंसान ऐसे बीमारी में, या दीनदार इंसान सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह तख्त के ऊपर बैठ जाए। दीनदार इंसान हर हाल के अंदर कामयाब है और बेदीन इंसान हर हाल के अंदर नाकाम है। बल्कि फरमाते बेदीन इंसान सुकून ढूंढना चाहे, राहत ढूंढना चाहे, इज्जत ढूंढना चाहे, जिंदगी की बरकत ढूंढना चाहे, कहते ये ऐसा है जैसे कोई मछली को पानी से बाहर निकाले और वजीर आजम की कुर्सी पर बिठा दे, उसको वजीर आजम की कुर्सी पर रख दे कि यहाँ पे मछली खुश हो जाएगी, मजा उसको आएगा कि वजीर आजम की कुर्सी पे बैठ गई। क्या ख्याल है, खुश होगी, तड़पेगी। फिर अगला वो उसको कह दे यहाँ पे तो ये खफा है, वज़ीर आज़म की कुर्सी मामूली है, इसको बादशाह के बेड पे पहुंचा दो, बादशाह के कमरे में पहुंचा दो। बादशाह के बेड पे भी ये तड़पेगी या खुश होगी, तड़प तड़प के मर जाएगी जब तक इसको पानी न मिले, इसको सुकून नहीं मिलेगा। इसी तरह ये इंसान तड़प तड़प के मर जाएगा जब तक जिंदगी में दीन नहीं है, खुदा की कसम सुकून नहीं है, खुदा की कसम चैन नहीं है, खुदा की कसम इज्जत नहीं है। और दीन जिंदगियों में आता है, दीन और मेहनत है, ये नबियों वाली मेहनत, अंबिया अलैहिस्सलाम की मेहनत। और अंबिया अलैहिस्सलाम की मेहनत में बुनियादी मेहनत फरमाया दावत की मेहनत। फरमाते नबियों की मेहनत के 2 मरहले हैं। पहले मरहले में अंबिया अलैहिस्सलाम ऐसे माशरे में ऐसे लोगों के पास आए जो दीन से बेजार लोग थे, दीन नहीं चाहते थे। और दीन हर एक इंसान की जरूरत है, दीन मानने वालों की भी जरूरत है, दीन न मानने वालों की भी जरूरत है, बल्कि फरमाते दीन के मिटाने वालों की भी दीन की जरूरत है। ये नहीं है ना समझ है, नादान है, ये नहीं है कि एक आदमी दीन को मिटा रहा है, इसको जरूरत नहीं है। जितनी जरूरत इस दीन के फैलाने वाले की, इस दीन पे चलने वाला जो चल रहा है, जितनी जरूरत इसको है इतनी जरूरत इस दीन के मिटाने वालों की भी है। लेकिन पागल है, दीवाना है, इसको पता नहीं चल रहा। तो अंबिया अलैहिस्सलाम दीन से बेजार लोगों में और दीन से भागने वाले लोगों में आते थे। पहला मरहला यह होता था, दावत के जरिए बेतलब लोगों में तलब पैदा करते थे, एक एक के पास जाते थे दावत की मेहनत करके। फरमाया एक एक को और दावत अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ बुलाना कि अल्लाह पाक जो खालिक है, मालिक है, राज़िक है, पूरे कायनात के चलाने वाले हैं, अल्लाह के अलावा कोई इस कायनात को चला नहीं सकता। अल्लाह पाक फरमाते हैं कुरान के अंदर, मफ़हूम है कि अगर मैं क़यामत तक तुम्हारे ऊपर रात ले आऊं तो कोई है जो इस रात को दिन में तब्दील कर दे, और क़यामत तक अगर तुम्हारे ऊपर मैं दिन लेके आ जाऊं तो कोई है जो इसको रात में तब्दील कर दे। और अल्लाह पाक फरमाते अगर मैं तुम्हारा पानी नीचे कर दूं तो कोई है, कोई ज़ात है मेरे अलावा जो इस पानी को ऊपर ले आए। इस्लामाबाद में एक बड़ी सोसाइटी थी, बड़े खूबसूरत घर थे, उस सोसाइटी की कीमत कई गुना गिर गई। किस वजह से? कहा यहाँ पे पानी नीचे चला गया, अब इस पानी को कोई ऊपर ले आ सकता है अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा। जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूद के पास गए, अंबिया ने दावत की मेहनत, दावत के जरिए अल्लाह रब्बुल इज्जत को बड़ाई बयान करके अल्लाह पाक की तरफ बुलाया। बेतलबों में गए, मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के पास गए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूद के पास गए। नमरूद ने पूछा तेरा रब क्या करता है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा रब तो वो है जो जिंदा करता है और मारता है। नमरूद नादान था, बेवकूफ था, जाहिल था। नमरूद ने कहा ये तो मैं भी कर सकता हूँ। एक बेगुनाह आदमी को फांसी पे, सूली पे चढ़ाया, एक गुनाहगार आदमी जिस पे सजाए मौत का हुक्म था उसको आजाद कर दिया, अब मैंने भी कर दिया। तो अंबिया अलैहिस्सलाम दाई की ये भी सिफत है, ये वो किसी उलझता नहीं है, उलझता नहीं है, अपने काम के रास्ते निकालता है, अपना काम करता है। हाजी अब्दुल वहाब साहब फरमा रहे थे रहमतुल्लाह अलैह कि एक मरतबा मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके साथ हम तश्कील में थे, तो एक साथी के साथ मैं बात कर रहा था, थोड़ी देर लगा दी, कहा अब्दुल वहाब आगे बढ़ो, काम बाकी है। दाई उलझता नहीं है, आगे बढ़ता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फौरन फरमाया
کہ میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے مغرب میں غروب کرتا ہے، تو جا کے اس طرح کر لے کہ اس کو مغرب سے طلوع کر دے، مشرق میں غروب کر دے۔ فبہت الذی کفر، وہ مبہوت ہو گیا، سٹ پٹا گیا، اس کو کچھ جواب دے ہی نہیں سکا۔ علماء فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اللہ پاک کو اپنے خلیل کی بات کی اتنی لاج کہ اللہ پاک اس وقت تک قیامت کو قائم نہیں کریں گے جب تک اپنے خلیل کی بات کو پورا نہ کر لے کہ ایک مرتبہ آئے گا کہ اس سورج کو اللہ پاک مغرب سے نکالے گا اور پھر جب 12 بجے کا ٹائم ہو دوبارہ ادھر غروب ہو جائے گا۔ اس بات کو ابراہیم علیہ السلام اپنے خلیل کی بات کو پورا کریں گے، لیکن یہاں پہ اس کے بعد پھر کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اس کائنات کے چلانے والے اللہ رب العزت ہے، اس کائنات کے بنانے والے بدی فرمایا ایک ہے خالق۔ خالق تو علماء فرماتے کہ وہ جو کوئی نقشہ موجود ہو، کوئی میٹیریل موجود ہو، وہ چیز بنائے۔ بدی کوئی چیز وجود ہی نہیں ہے، اس کا نقشہ نہیں ہے، ڈیزائن نہیں ہے، میٹیریل نہیں ہے، بغیر نقشے کے، بغیر ڈیزائن کے، بغیر میٹیریل کے اللہ پاک عدم سے وجود دے دے۔ اللہ پاک ایسے وجود دینے والے اور ایسے کنٹرول کرنے والے۔ سورج کتنے ارب سال ہو گئے چل رہا ہے سورج کا نظام، کبھی اس کے سپیڈ میں کمی آئی، کبھی روشنی میں کمی آئی، کبھی سورج کی تمازت میں کمی آئی۔ اللہ رب العزت اس کائنات کو چلانے والے ہیں، اس کائنات کے بنانے والے، اور اس کائنات پہ قبض و کنٹرول بھی اللہ پاک کا ہے۔ یہ نہیں ہم میں سے کوئی چیز بناتا ہے، کوئی بندوق بناتا ہے تو وہ بندوق بنانے والے کے کنٹرول میں نہیں ہے، کنٹرول اسی کا ہے جس کے ہاتھ میں آپ نے دے دی، بنانے والے پہ وہ گولی چلاؤ تو اس کو بھی گولی لگے گی، اس کے کنٹرول میں نہیں ہے، کنٹرول جس کے ہاتھ میں ہے اللہ رب العزت۔ اس کائنات کے بنانے والے، اس کے چلانے والے اور اس کے قابو کرنے والے، اور قبض و کنٹرول بھی اللہ پاک کا ہے۔ اور ایسا قبض و کنٹرول کہ درخت کا ایک پتا بھی گرتا ہے تو اللہ سے پوچھ کے گرتا ہے، کتنی کلابازیاں کا کے گرے، الٹا گرے، سیدھا گرے، یہ اللہ کے علم میں ہے، اللہ کے علم سے باہر نہیں۔ ہوا آتی ہے، طوفان آتے، حیدرآباد تھل کا صحرا دیکھ لے، دنیا کے کتنے بڑے بڑے صحرا، صحرائے گوبی میں کتنے ریت کے ذرات اڑے، یہ اللہ کے حکم سے اڑے، ایک ذرہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر اڑ نہیں سکتا۔ ایسے اللہ رب العزت، ایسے خبیر، ایسے علیم، کالی رات کے اندھیرے میں کالی چٹان کے اوپر ایک کالی چونٹی جا رہی ہے، اللہ پاک اس چونٹی کے پاؤں سے بننے والے لکیر کو بھی دیکھتے ہیں، اور ایسے سننے والے اس کے پاؤں کی آہٹ کو سنتے ہیں، اور ایسے جاننے والے اس کے دل کے خیالات سے بھی واقف ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پہ اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا ما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ علماء فرماتے، مفسرین فرماتے وہ اللہ جو کالی رات کے اندھیرے میں کالی چٹان کے اوپر ایک کالی چونٹی کے پاؤں سے بننے والی لکیر کو دیکھتے ہیں، تو وہ موسیٰ علیہ السلام کے دائیں ہاتھ میں آسان ہی دیکھ رہے تھے۔ فرماتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کو متوجہ کرنے کے لیے کہ موسیٰ علیہ السلام دیکھ لے کہ اس کو یہ شک نہ گزرے کہ جب پھینکے گا اور عصا سے سانپ بنے گا، تو بعض مرتبہ آدمی کو شک ہوتا ہے کہ شاید میں نے عصا کی جگہ پہ سانپ اٹھایا تھا، تو یہ شک نہ گزرے، جیسے ہم کہتے ہیں نا دیکھو دیکھو آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، اس کو متوجہ کرنے کے لیے کہ خیال رکھو آپ کیا۔ اس طرح اللہ پاک نے فرماتے موسیٰ علیہ السلام کو اے موسیٰ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے تو اس کے نفع گنوائے، یا اللہ یہ تو میرا عصا ہے، یا اللہ اس سے میں پتے جاڑتا ہوں، ٹیک لگاتا ہوں، اور اس میں تو بہت نفع کی چیزیں ہیں۔ تو اللہ پاک نے فرمایا، مفسرین فرماتے پہلے دیکھا، یقین کر لیا کہ واقعی عصا ہے، کوئی اور چیز نہیں ہے، ایسا نہ میں نے غلط چیز سنی اٹھائی، نہیں، رات کا اندھیرا تھا، چونکہ اندھیرے میں آگ لینے کے لیے آئے تھے، تو دیکھا کہ وہ اپنا عصا ہے، عصا اٹھائے، پھر اللہ پاک کو اس کے نفع گنے، کہا اس کو پھینک دے، جب پھینکا 100% نفع کی چیز کو 100% نقصان والا بنا دیا۔ اور فرماتے سانپ ایسے سانپ نہیں تھا، سانپ 3 قسم کے سانپ ہوتے، عربی میں ہر سانپ کا اپنا نام ہے، اور ان تینوں سانپوں کے سارے نام قرآن میں موجود ہے مختلف جگہوں پہ۔ ایک سانپ وہ ہوتا ہے جو پرتیلا بہت ہوتا ہے، رفتار بہت تیز ہوتی ہے، لیکن زہر اتنا تیز نہیں ہوتا، اس کا سائز اتنا بڑا نہیں ہوتا، اس کا الگ نام ہے۔ ایک سانپ وہ ہوتا ہے رفتار اتنی تیز نہیں ہوتی لیکن زہر بڑا تیز ہوتا ہے، اس کا الگ نام ہے۔ ایک سانپ اژدہا ہوتا ہے جو اس میں زہر نہیں ہوتا اتنا،
رفتار بھی نہیں ہوتی، لیکن بڑے بڑے اونٹ کھا جاتا ہے اژدہا۔ اس کا الگ نام کہا موسیٰ علیہ السلام کے سانپ میں تینوں خوبیاں جمع تھی، رفتار بھی بہت تیز تھی اور زہر بھی بڑا تیز تھا، اور یعنی اندازہ لگا لے کتنا بڑا سانپ ہوگا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ جب وہ جادوگر اکٹھے ہوئے 40,000 جادوگر، ایک جبڑے سے کہتے ایک طرف پہ ایک جبڑا تھا سانپ پہ، دوسرا جبڑا فرعون کے محل کے اوپر تھا، ایسا اگر حکم ہوتا فرعون کے محل کو بھی نگل لیتا، اتنا بڑا سانپ تھا اس کا۔ اب موسیٰ علیہ السلام فرماتے بھاگ گئے۔ یہ خوف جو ہے، خوف یہ طبعی چیز ہے، فطری چیز ہے، یہ یقین کے منافی نہیں ہے، انسان کی فطرت میں ہے۔ ہاں خوف اتنا غالب نہ ہو کہ اللہ کے حکم پہ غالب آ جائے، یہ خوف یہ صحیح نہیں ہے، یہ مذموم ہے۔ اتنا خوف ہو واقعہ کا، اتنا خوف ہو کسی چیز کا کہ انسان اللہ کے حکموں کو توڑ دے، یہ مذموم ہے۔ اب فرماتے ہیں موسیٰ علیہ السلام اب بھاگے، اور فرماتے ایسے بھاگے کہ پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا کہ میری رفتار کم نہ ہو جائے۔ اب یہاں پہ اللہ پاک نے فرمایا لا تخف، فرماتے ایک ہے خوف، ایک ہے حزن۔ اپنی جان پہ ہو تو اس کو خوف بولتے، دوسرے کی فکر ہو تو اس کو حزن بولتے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غار ثور میں اپنا خوف نہیں تھا، اپنا جان تو نچھاور کرنے کو تیار تھے، اپنا جان تو لگانے کو تیار تھے، بلکہ فرماتے جان لگانے میں تو صدیق اکبر جبرائیل علیہ السلام سے بھی آگے بڑھ گئے۔ کہتے معراج کے موقع پر جبرائیل علیہ السلام نے وہ سدرۃ المنتہا پہ عرض کیا یا رسول اللہ میں ایک بال برابر یہاں سے آگے بڑھتا ہوں جل کے راکھ ہو جاؤں گا۔ رک گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے، فرماتے یہاں پہ جبرائیل علیہ السلام اپنی جان کے خوف سے رک گئے، لیکن صدیق اکبر کسی مرحلے پہ اپنی جان کے خوف سے نہیں رکے۔ تو وہاں پہ اپنی پرواہ نہیں تھی، اس لیے یہ نہیں فرمایا لا تخف لا تحزن، اے صدیق میرا غم نہ کر، میرا بھی غم نہ کر، اور اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے، نہ مجھے کچھ ہوگا نہ آپ کو کچھ ہوگا۔ ایسے جان لگانے تو موسیٰ علیہ السلام اپنی وہ تھی، تو موسیٰ علیہ السلام کو جیسے اللہ پاک نے فرمایا لا تخف، اللہ کا حکم آیا، فرماتے سارا خوف اطمینان میں بدل گیا، رک گئے۔ اللہ پاک نے فرمایا اس کو پکڑ۔ اب غالباً تفسیر ابن کثیر میں لکھا، علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ اپنے ہاتھ پہ رومال باندھا اور دم سے پکڑنے لگے، فرمایا رومال بھی ہٹا دے، اور سب سے خطرناک جگہ سام کی کیا ہے، منہ کے راستے سے، وہاں سے پکڑو۔ کہتے جیسے منہ کو ہاتھ لگایا، نقصان کی چیز کو اللہ پاک نے نفع والا بنا دیا۔ یہ ہے اللہ رب العزت کی طاقت، یہ ہے اللہ رب العزت کی قدرت۔ اور نشانیاں دیکھے، جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے فرمایا جاؤ فرعون کے پاس، وہ سرکش ہو گیا، تو علماء فرماتے موسیٰ علیہ السلام کو بیوی تھی، بچے جننے کا وقت تھا، اندھیری رات تھی، تو دل میں تو خیال آتا ہے، انسان ہے، تو اللہ پاک نے ان کو فرمایا، اللہ پاک تو دلوں کے بھید جانتے، اے موسیٰ وہاں پہ ایک پتھر پڑا تھا، کہا اس کے اوپر عصا مارے، عصا مارا، دوسرا پتھر نکلا، اس کے اوپر عصا مارا، تیسرا پتھر نکلا، اس کے اوپر مارا تو اس میں ایک کیڑا نکلا جس کے منہ میں سبز پتا تھا، اور کہا کہ کان لگا کے سنو کیا کہہ رہے، وہ کہہ رہا تھا سبحان من یرانی یعرف مکانی یسمع کلامی یرزقنی ولا ینسانی، پاک ہے وہ ذات جو مجھے دیکھ رہی ہے، میرے مکان سے واقف ہے، مجھے کھلا رہی ہے، مجھے بھولتی نہیں ہے۔ ایسے اللہ رب العزت ہے، نفع کی چیز کو نقصان میں تبدیل کر دے، نقصان کی چیز کو نفع میں تبدیل کر دے، اللہ پاک اس پہ قادر ہے۔ سورہ یوسف کے اندر یوسف علیہ السلام کہتے 2 خواب اور 2 قمیص۔ یوسف علیہ السلام نے پہلے خواب اچھے تعبیر کا خواب دیکھا ہے، لیکن وہ خواب یوسف علیہ السلام کے لیے پریشانیوں کا سبب بنا۔ بھائیوں نے کنویں میں پھینکا، غلامی میں چلے گئے، پردیس میں چلے گئے، والد سے جدا ہو گئے، جیل میں چلے گئے، اور یوسف کی قمیص گھر میں آئی، غموں کو لے کے آئی، والد کی بینائی چلی گئی۔ یہ تو اللہ پاک، حالات کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ خدا کے قسم اللہ کے علاوہ کسی کے ہاتھ میں ایک ذرے کا حال نہیں ہے۔ یہ تو حالات سے
हालात में घबराना नहीं, हालात तो आते, वो एक शेर है, कहते तुंदी बाद मुखालिफ से न घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। ये हालात तो अल्लाह पाक फरमाया, ये तो अल्लाह पाक चेक करने के लिए, आजमाने के लिए। हालात तो अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह पाक नफे के हाल में नुकसान दे दे, नुकसान के हाल में नफा दे दे, अल्लाह पाक इस पे कादिर है। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम दूसरा ख्वाब, जाहिर में ताबीर उसकी अच्छी नहीं है, खेत आएगा, 7 साल बारिश नहीं होगी, खेत साली होगी, ये होगा, लेकिन इस ख्वाब की बरकत से यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल से निकल गए और तख्त के ऊपर अल्लाह पाक ने बैठा दिया। और कमीज दूसरी, वही यूसुफ की कमीज, दूसरी कमीज घर में आई, खुशियां लेके आ गई और यूसुफ अलैहिस्सलाम की बीनाई आ गई। तो हालात से, जैसे वो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है, वो एक मरतबा पेट में दर्द था तो एक दरख्त के पत्ते खाए, अल्लाह पाक ने फरमाया इस दरख्त के पत्ते खाओ, पत्ते खाए तो दर्द ठीक हो गया। अगली मरतबा फिर दर्द हो गया तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने देख लिया कि इस के पत्ते मैंने खाए थे, मेरे पेट का दर्द ठीक हो गया। अभी बगैर पूछे खाए तो पेट का दर्द ठीक ना हुआ तो अल्लाह पाक से अर्ज किया, अल्लाह पाक ने फरमाया पेट का दर्द तो पत्तों से ठीक नहीं होता, ये तो मेरे हुक्म से ठीक होता है। मैं हुक्म दूंगा तो ठीक होगा, न दूंगा तो ठीक कौन कर सकता है। तो मेरे भाई दोस्तों, जिंदगी बनाते अल्लाह है, जिंदगी जिसकी बिगाड़ने पे अल्लाह आ जाए, खुदा की कसम कोई उसकी जिंदगी बना नहीं सकता। ला यइज़्ज़ु मन अदैत वला यज़िल्लु मन वलैत। या अल्लाह, आप जिसके दुश्मन बन जाए उसको कोई इज्जत नहीं दे सकता, जिसके आप दोस्त बन जाए उसको कोई जलील नहीं कर सकता। और अल्लाह पाक जिंदगी बनाते किस पे है। मौलाना तोनसी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, ईमान वालों खुश हो जाओ, ईमान वालों के साथ अल्लाह की यारी है। अल्लाह वलीउल मुमिनीन, अल्लाह ईमान वालों का यार है। लेकिन इस यारी की एक शर्त है, अल्लाह पाक की यारी किसके साथ है? कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। मैं उसका यार जो मेरे नबी का यार, जो मेरे नबी का यार नहीं है, उसके साथ अल्लाह की यारी नहीं है। हम हर नमाज के हर रकत में मांगते, या अल्लाह इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, या अल्लाह मुझे इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता दिखा, वो रास्ता दिखा जिस पे चल के मैं इनाम याफ्ता लोगों में शामिल हो जाऊं। हर नमाज के हर रकत में मांगते हैं। लेकिन जब वो रास्ता दिखाया जाता है, अल्लाह पाक ने कुरान में वो रास्ता दिखाया है, मय्युतिल्लाह व रसूलहु फउलाइका मल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफीका। कि जिसने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत की, वो उन लोगों के साथ होंगे जिन पे अल्लाह पाक ने इनाम किया है। वो अंबिया है, वो सिद्दीकीन है, वो शुहदा है, वो सालिहीन है। और क्या बेहतरीन है उनकी यारी, उनकी रफाकत, उनका रफीक बनना। ये कितनी बड़ी बात है, कितनी अच्छी बात है। लेकिन वो रास्ता दिखाया जाता है तो हम उस रास्ते पे चलने को तैयार नहीं है। फिर उस किन से रास्ते पे चलते? हम रिवाज पे चलते हैं, हम मिजाज पे चलते हैं, हम अपनी तबीयत पे चलते हैं। फरमाते हैं अपनी जी की माननी ये तबीयत है और नबी जी की माननी ये शरीयत है। हमने अपनी जी की नहीं माननी, हमने नबी जी की माननी है। हमने तबीयत पे नहीं चलना, हमने शरीयत पे चलना है। और फरमाते हैं कि इस इम्तिहान में, दुनिया दारुल इम्तिहान, इस इम्तिहान में वो पास जो नबी जी के पास, जो नबी जी से दूर वो तो फेल है, नाकाम है, वो तो नाकाम लोग है। अब आप बता दे, एक बच्चा इम्तिहान में फेल हो रहा है, दूसरा बच्चा फेल बच्चे की नकल उतारे। फेल की नकल उतारने वाला पास हो सकता है, फेल की नकल उतारने वाला भी फेल है। तो अगर फेल की नकल उतारने वाला फेल है, तो अगर काफिर फेल है, तो उनकी नकल उतारने से हम कैसे पास हो जाएंगे? आज हमारा लिबास में, मईशत में, माशरत में, सियासत में, इबादत में, लिबास में, यानी खालिस इबादत में। देखे 9 मुहर्रम का रोजा, 10 मुहर्रम का रोजा ये यहूद रखते थे कि 10 मुहर्रम को फिरौन गर्क हो गया था, बनी इसराइल को अल्लाह पाक ने निजात दी थी। और भी बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं। 10 मुहर्रम को उलमा से सुने कि क़यामत भी 10 मुहर्रम को कायम होगी। तो यहूद एक रोजा रखते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
فرمایا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہمارا زیادہ تعلق ہے، اور روزہ رکھا، اور فرمایا اگلے سال میں زندہ رہا تو یہود ایک رکھتے، ان کی مخالفت خالص عبادت میں بھی جو صرف تعداد کی ایک مشابہت کی ایک صورت بن رہی تھی، یہ بھی اللہ کے نبی کو پسند نہیں. فرمایا میں اگلے سال زندہ رہا تو یہ ایک رکھتے میں 2 رکھوں گا کہ ان کے ساتھ اتنی بھی مشابہت نہ ہو. یہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ یہ یہودیوں کے بڑے عالم تھے. یہ جب مسلمان ہو گئے، یہودیوں کے بڑے عالم تھے، تو انہوں نے سوچا یہودی اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے، تو سوچا میں یہودیت مذہب میں بھی جو اچھی اچھی باتیں ہیں ان پہ بھی عمل کروں گا، اور اسلام کی باتیں بھی نہیں چھوڑوں گا، اس کو بھی اسلام کی باتوں کو بھی. جیسے یہودیوں میں ہفتے کا دن اس کی وہ قابل احترام دن ہے، تو کہا میں جمعے کے دن بھی عبادت کروں گا، ہفتے کے بھی دن بھی عبادت کروں گا، 2 دن کر لوں گا عبادت. باقی گوشت کھاؤں گا، اونٹ کا گوشت نہیں کھاؤں گا کہ وہ جو میں یہودیت میں میری باتیں تھی اس پہ بھی عمل ہو. یہ چربی نہیں کھاتے، جانوروں کی جو ہڈی میں ملے ہو یا اور، تو کہا میں چربی نہیں کھاؤں گا. باقی چیزیں اللہ پاک نے وہی اتاری، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ ایمان والو. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے راستے کی پیروی نہ کرو. فرماتے خالص عبادت کی نیت ہے، اس کو شیطان کی پیروی. جب میں کاروبار میں، معیشت میں، معاشرت میں، لباس میں، سیاست میں ان کی پیروی کروں گا، میں کیا کروں. آج اللہ معاف فرمائے، آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک زندگی لے کے آئے، اس زندگی پہ زندگی گزارنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، ہر حال میں اتباع. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی سخت امر پیش آتا فوراً نماز کی طرف متوجہ ہوتے. اور پچھلے انبیاء کا بھی یہی دستور تھا. نماز اللہ پاک کے حکموں میں، جیسے میں نے عرض کیا، جس کام میں بھی لگو یہ دیکھو کہ اللہ کا حکم ٹوٹنے نہ پائے، نبی کا طریقہ چھوٹنے نہ پائے، تو دین پہ چل رہے تو کامیاب ہے. اور جس سے اللہ کا اتنا بڑا حکم، نماز کا حکم ٹوٹ جائے، یہ کتنے خسارے میں ہے. اس لیے تو فرماتے ہیں جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو گرایا، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا. ہم ابھی یہ سعودیہ میں ہماری تشکیل تھی، تو جیسے آج کل حالات چل رہے ہیں مسجد اقصی کا، ساری امت پریشان ہے، دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ پاک. تو ساتھیوں سے عرض کر رہا تھا کہ ٹھیک ہے ہم وہاں جا نہیں سکتے، حالات ہے، بڑی بہت باتیں ہیں، لیکن ایک کام تو ہم کر سکتے ہیں. مولانا سید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دور کی بات ہے، یا وہ تھے یا کوئی اور ساتھی تھے. جماعت گئی، اس زمانے میں مسجد اقصی میں جماعتیں جاتی تھی. جماعت گئی تو ایک یہودی ان کو ملا. انہوں نے کہا تم لوگوں نے بیت المقدس میں نماز پڑھی، جمعہ پڑھا؟ کہا جمعہ پڑھا. کہا کتنے لوگ تھے؟ کہا اتنے لوگ تھے کہ مسجد میں سما نہیں سکتے تھے، روڈ کے اوپر بھی لوگ کھڑے تھے. کہا پھر فجر بھی پڑھی؟ کہا فجر بھی پڑھی. کہا فجر میں کتنے تھے؟ کہا بمشکل 1 یا 2 صفحے تھی، باقی کوئی نہیں تھا. تو یہودی مسکرایا. یہودی نے کہا ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے کہ جب تک مسلمانوں کی تعداد اتنی جتنی جمعہ کی نماز میں ہوتی ہے اتنی فجر میں نہ ہو جائے، یہ ہم پہ غالب نہیں آ سکتے. اب یہ فجر کی نماز پہ آنا یہ کوئی مشکل ہے، یا پہ میرے لیے کوئی رکاوٹ ہے، کوئی ویزا لگے گا مسجد کے لیے، کوئی اور. آج ہم چاہتے ہیں، وہ کہتے ہر کوئی چاہتا ہے کہ بلی کے گلے میں گھنٹی ہونی چاہیے، ڈالے گا کون؟ ڈالنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. آج اعمال، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ 50% امت نماز پہ آ جائے، نماز پہ اللہ پاک کافروں کی ترقی روک دیں گے، مسلمانوں کا تنزل روک دیں گے. 51% ہو جائے، کافروں کی ترقی شروع ہو جائے، مسلمانوں کی ترقی شروع ہو جائے، کافروں کا تنزل شروع ہو جائے. اور فرمایا کرتے تھے جو یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو گرایا. تو فرماتے تھے کہ 10% امت آج نماز پڑھ رہے، تو فرماتے تھے کہ ایک بلڈنگ ہے اس کے بنانے پہ 10 آدمی لگے ہوئے ہیں، گرانے پہ 90 آدمی لگے ہوئے، یہ بلڈنگ بنے گی قیامت تک نہیں بن سکتی.
ہمارا مسئلہ ایٹم بم میں نہیں اٹکا ہوا، ہمارا مسئلہ ہائیڈروجن بم میں نہیں، ہمارا مسئلہ معیت کے ساتھ، اللہ کی معیت، فرمایا اللہ پاک کی معیت تو اعمال کے ساتھ ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا تو فرماتے قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا، صحابہ کرام نے سوچا ہم سے کون سا عمل چھوٹ گیا، مسواک کا عمل۔ ایک ساتھی نے کہا یار آپ کے شب جمعہ میں تو مسواک اور تسبیح ہوتی ہے، یہاں پہ کوئی کلاشنکوف کوئی وہ، تو میں نے کہا کلاشنکوف سے صحابہ کے دور میں کوئی چیز فتح ہوئی ہے، اور مسواک سے تو ہم بتا سکتے قلعے فتح ہوئے ہیں۔ اعمال کے ذریعے اللہ پاک کی معیت، اللہ کی معیت کے بغیر، خدا کی قسم اللہ کی معیت کے بغیر ان مادیت کو، باطل کے مادیت کے نقشوں کے سامنے ہم ایسے بے بس ہیں جیسے ابرہہ کے لشکر کے سامنے قریش مکہ بے بس تھے۔ ہاں اللہ کی معیت، اور اللہ کی معیت اعمال کے ساتھ ہے۔ اعمال میں بڑا عمل یہ نماز کے ذریعے۔ آج نماز امت نے چھوڑ دی، آج نماز نہ پڑھنے کو گناہ بھی نہیں کہتے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نفل نماز کے اوپر جان دینے والے تھے۔ فضائل اعمال میں لکھا نہیں ہے، 2 صحابی انصاری اور ماجری کی وہ جو پہرے کی ذمہ داری تھی، ایک تیر کا ہے، دوسرا کا ہے، تیسرا کا ہے، فرمانے لگے میری یہ ذمہ داری جو اللہ کے نبی نے میری ذمہ داری رکھی تھی، اگر یہ نہ ہوتی میری جان چلی جاتی، سورت کے ختم سے پہلے میں رکوع میں نہ جاتا۔ نفل نماز کے اوپر جان دینے والے تھے، ایسے نمازوں کو قائم کرنے والے تھے، اور دین کو سیکھ کے عمل کرنا، علماء سے پوچھنا، علماء سے دین کے مسائل پوچھنا۔ ہمیں پتہ کچھ نہیں، ہم نے فرض کر لیا مجھے سب کچھ آتا ہے، آتا کچھ نہیں ہے، میں نے فرض کر لیا مجھے سب کچھ آتا ہے، حالانکہ غسل کے فرائض کا بھی پتہ نہیں ہے۔ اب علماء سے پوچھنا، علماء کے پاس جانا، علماء کی خدمت میں جانا، فرمایا یا عالم بنو یا طالب علم بنو، یا ان کے تعاون کرنے والے بنو، یا ان سے محبت کرنے والے بنو، 5ویں نہ بنو اور نہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ فرماتے 5واں کون ہے؟ ان سے بغض کرنے والے نہ بنو اور نہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور جو علم کے لیے نکلتا ہے، فرمایا علماء کے لیے ہر خشک و تر چیز دعائیں مغفرت کرتی ہے، یہاں تک سمندروں میں مچھلیاں اور بلوں میں چونٹیاں اور موذی جانور، سانپ اور بچھو تک دعائیں مغفرت کرتے ہیں۔ محدثین فرماتے ہیں بلوں کی چونٹی کو اس کے دین سے کیا غرض، اس دین سے کیا غرض، اس علم سے اس کو کیا غرض، اور سمندر میں مچھلی کو اور سانپ اور بچھو کو، فرماتے ہیں جب لوگوں کے اعمال خراب ہو جاتے ہیں، بے دینی آ جاتی ہے، اس بے دینی کی وجہ سے سمندر میں طوفان آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے لاکھوں مچھلیاں تباہ ہو جاتی ہیں، قحط سالی شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بلوں میں چونٹیاں بھوک سے مر جاتی ہے، اور بچھو اور سانپ مر جاتے ہیں۔ جب آدمی دین کے علم کے لیے نکلتا ہے، بلوں میں چونٹیاں خوش ہو جاتی ہے، سمندروں میں مچھلیاں خوش ہو جاتی ہے کہ یہ جس چیز کو حاصل کرے گا پھر لوگوں کو بتائے گا، اس کی وجہ سے ہم سمندروں کے اندر سکون میں رہے گی۔ تو سمندر کی مچھلی کو تو اس علم کا فائدہ ہے، اور مجھے زمین کے اوپر اس عالم سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس لیے علماء سے پوچھ کے زندگی گزارنا، علماء سے پوچھنا، کوئی کام شروع کرنے سے پہلے علماء سے پوچھنا۔ بلال رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ ہے، کھجورے لے کے آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بلال یہ کھجورے کیسی؟ عرض کیا یا رسول اللہ، میرے مفہوم واقعے کا یہ ہے، میرے پاس ادنا قسم کی کھجور تھی، مثال کے طور پہ وہ 2 کلو تھی، تو میں نے سوچا آپ کی خدمت اقدس میں لے کے آ رہا ہوں، یہ راستے میں یہ اچھی کھجور مجھے ملی، تو یہ مثال کے طور پر یعنی جتنی یہ وہ تھی اس کے آدھی یہ ہے، تو میں نے وہ دگنی دے کے اس سے یہ آدھی لے لی اس کے بدلے میں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال آپ نے عین سودی معاملہ کیا۔ مفتی تقی عثمانی صاحب مدینہ والعالی فرماتے ہیں مفتیان کرام صرف تعبیر نہیں بتاتے، فرماتے یوسف علیہ السلام نے صرف خواب کی تعبیر نہیں بتائی، تدبیر بھی بتائی۔ فرمایا مفتیان کرام تعبیر نہیں بتاتے، تدبیر بھی بتاتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بلال رضی اللہ عنہ کو سمجھایا اے بلال آپ اس طرح کرتے، اس کھجور کو بیچتے، ان پیسوں پہ یہ کھجور لیتے۔ تو پھر بعض لوگ کہتے اس میں کیا فرق ہوا، یہ تو ایک ہی چیز ہوئی،
मौलाना मक्की साहब अक्सर वो फरमा रहे थे, एक मरतबा कहा फर्क को न देखो, अल्लाह के हुक्म को देखो। ऐसा ना हो कल ये ना कहना शुरू कर दो माँ और बीवी में क्या फर्क है। ये एक को अल्लाह ने हराम किया, इसको हलाल किया है। इसी तरह सूद हराम है, तिजारत हलाल है, लेकिन ये मुफ्तियान कराम बताएंगे। मुफ्तियान कराम से पूछना, आज तो मुफ्तियान कराम से या मिरास के मामले या तलाक के मसाइल पूछते, और दारुल इफ्ता में जाओ तो मिरास के मसले और तलाक के मसले, कि मेरा फलाना मर गया, मेरा कितना हिस्सा बनता है, और बीवी को गुस्से में तलाक दे दी, तलाक हो गई कि नहीं, एक नशिश में 3 तलाकें हो गई कि नहीं, ये इसके अलावा मसला ही नहीं पूछते। जैसे सारे मसाइल, बाकी तो हमें दीन के सारे मसाइल पता है, और इन्हीं उलमा को अल्लाह पाक ने अहले जिक्र फरमाया, फसअलु अहले जिक्र इन कुंतुम ला तालमून, पूछ लो अहले जिक्र से अगर तुम नहीं जानते। अहले जिक्र से मुराद अहले इल्म है। फरमाते इल्म दिल के नूर का नाम है, इल्म कसरत रिवायात का नाम नहीं। जब दिल में ये नूर आ जाता है तो फिर फरमाते हराम और हलाल का पता चल जाता है। और दिल को नूरानी बनाने के लिए अल्लाह पाक का जिक्र है, ये जिलाउल कुलूब है, ये दिलों का रिकमाल है, दिलों का मांजन है, दिलों की सफाई है। फरमाया अल्लाह पाक के जिक्र से मोहब्बत ये अल्लाह से मोहब्बत की अलामत है, और अल्लाह के जिक्र से बुग़्ज़ ये अल्लाह से बुग़्ज़ की अलामत है। और फरमाते मसनून दुआएं जो है, मौका महल की दुआ, ये उस वक्त का बेहतरीन जिक्र है। अब अक्सर दुआएं हमने सीखी होती है, मौके पे भूल जाते हैं। वजह क्या है? दिल गाफिल है। जब दिल, और इसी तरह और सूरज निकलने की दुआ, सुबह की दुआएं, शाम की दुआएं, ये सारी दुआएं सीख लें। और अल्लाह पाक का जिक्र करना, ये तीसरा कलमा दुरूद शरीफ इस्तिग़फ़ार 100 मरतबा सुबह, 100 मरतबा शाम, ये तो कम अज कम का निसाब है। ये तो इब्तिदा में एक ताल्लुक बनाना, फिर आगे वज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, अल्लाह के जिक्र की कोई हद नहीं। फरमाते हर अमल की हद है, अल्लाह के जिक्र की कोई हद नहीं। और अमल को बचाना है, फरमाते अमल करना आसान, अमल को बचाना मुश्किल। मिसाल देते, कहते जैसे फुटबॉल के खिलाड़ी होते, तो फुटबॉल को किक लगाना आसान है, लेकिन हर किक की कोई कीमत नहीं होती। उस किक की कीमत है जो गोल के जाल तक पहुंचाए। फरमाया उस अमल की कीमत है जिस अमल को महफूज करके अपने साथ लेके चला जाए। इस अमल की हिफाजत ये हुकूक की हिफाजत से है। फरमाते हैं कि अहमद अली लाहौरी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर कोई ट्रेन में मैं जा रहा हूं और एक ट्रेन एक स्टेशन पे रुक गई और मैं उतरा नीचे, फिर ट्रेन ने सीटी बजाई और मैं दौड़ने लगा, ट्रेन में सवार होने लगा, मेरा एक पाँव ट्रेन के पायदान पे हो, एक पाँव नीचे है, और कोई मेरे पास आ जाए कि अहमद कुरान की तफसीर बताओ मुझे, तो कहते मैं इतनी देर में पूरे कुरान की तफसीर बता सकता हूँ। किसी ने अर्ज किया हजरत इतनी थोड़ी सी देर में कुरान की तफसीर कैसे बताओगे? फरमाया कुरान का खुलासा 3 चीजें हैं कि अल्लाह पाक को राजी कर लो इबादत के साथ, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी कर लो इताअत के साथ, और अल्लाह के मखलूक को राजी कर लो खिदमत के साथ। कहते खिदमत बहुत बड़ा अमल है, खिदमत की वजह से कहते अल्लाह पाक इंसान को मखदूम बना देता है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और अपने आप को नीचे समझना, जैसे अबू दुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में असर में भी बात आई। अबू दुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु ये वो सहाबी है जिसने बदर में शिरकत की। बदरी सहाबा का क्या मुकाम है, बात लंबी हो जाएगी। उहद में अल्लाह के नबी के तलवार का
ایسے مزید بیانات کے لیے میرے چینل عالمی تبلیغی نیٹ ورک کو فالو کریں اور شیئر کریں، لائک بھی کریں۔